किसी को ये राइट नहीं दिया कि वो मेरी ड्रेसिंग पे बात भी करे। मैंने अपने सगे माँ बाप को नहीं दिया, तो आप कौन हो? नाम इफ्रा खान है, उनके साथ पॉडकास्ट होती है और वहाँ पर एक सवाल किया जाता है। एक जो स्टूडेंट वहाँ पर बैठा हुआ था, उसने सवाल किया कि जनाब जो आपने ड्रेस पहना हुआ है, क्या ये ड्रेस इस्लाम में ठीक है? उसके बाद जो है वो इनको बड़ा फेम मिला और वो खुद कह रही हैं कि लोग मेरी जो है वो वीडियोस उठा कर जो है वो उसके ऊपर काफ़ी सारा जो है कंटेंट बना रहे हैं और जो है वो रिहान तारिक मुझसे फेम ले रहा है। ये कहना है इरफा खान का जो मॉडल है। मुझे एक बात बताएं कि रिहान तारिक ने जब से इन लोगों को बुलाना शुरू किया और जब से इनके साथ पॉडकास्ट करना शुरू की, मुझे एक भी बंदा जो कंपेटिबल हो, जो इस चीज़ के जो लगता हो कि यार ये बंदा जो है ना वो बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहा है और इसके ऊपर जो है वो बात की जाए। इसने शमसी तवानाई से जो है वो बिजली को इस तरीके से यूटिलाइज किया। मोहतरमा जब वहाँ पर जाती है तो उनके पास डाला कल्चर और गार्ड्स वही है। अगर यहाँ पर कोई लड़का होता और उसके पास गार्ड्स होते तो उसके साथ क्या किया जाना था? उसको फौरन ही पंजाब हुकूमत ने उसको अरेस्ट कर देना था। क्या एक लड़की को अपने साथ इस तरह गार्ड लेकर फिरना, मुसल्ला गार्ड लेकर फिरना, ये ठीक था? पाकिस्तान में पैमरा के जितने भी रूल्स हैं, क्या वो रिहान तारिक के ऊपर लागू नहीं होते? क्यों नहीं लागू होते उनके ऊपर? आप इस तरह का जो नंग धड़ंग सोशल मीडिया पे दिखा रहे हैं, कल को बच्चे जो हैं वो क्या देखेंगे? आपके बच्चे जिन्होंने फ्यूचर के साइंसदान बनना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, उनके ऊपर क्या असर पड़ेगा? मैं इतना जानता हूं कि इस तरह की फजूल औरतें माशरे के अंदर तबाही फैला रही हैं। माशरे के अंदर इन्होंने बहुत ज्यादा नुकसान फैलाया है। अगर आप इसको समझ सकते हैं कि आपकी बहन, मैं रिहान तारिक से मुखातिब हूं, कि आपकी बहन, आपकी माँ, आप वहां पर बिठाकर सामने उनसे पॉडकास्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। अगर आप नहीं कर सकते तो फिर इनके साथ भी इस तरह का पॉडकास्ट मत करें। और रिहान तारिक की पॉडकास्ट होती है, एक मॉडल हैं, पता नहीं, मैंने तो जिंदगी में उनको पहली बार देखा है, जिनका नाम इफ्रा खान है। उनके साथ पॉडकास्ट होती है और वहां पर एक सवाल किया जाता है। एक जो स्टूडेंट वहां पर बैठा हुआ था, उसने सवाल किया कि जनाब जो आपने ड्रेस पहना हुआ है, क्या ये ड्रेस इस्लाम में ठीक है, इस्लाम में पहनना जायज़ है? तो उसके बाद वहाँ पर ये जो मॉडल साहबा थी, ये वहाँ पर भड़क उठी और जो है उनको कहा कि मेरे बाप जो है वो सगे माँ बाप मुझे इजाज़त जो है ना वो रोकते नहीं हैं, तो तुम मुझे क्यों रोक रहे हो? तो वो वहाँ पर जो है वो जो लोग बैठे हुए थे, तो वो लोग सारे बेचारे जो है ना वो ऐसे हो गए कि थम से गए कि यार ये किस तरह की इस लड़की ने बात कर दी है। पहली बात तो ये मैं आपको बताता जाऊं कि जिंदगी में ना एक बात याद रखिएगा कि जिस बंदे के अंदर कोई कैपेबिलिटी हो ना, कोई एबिलिटी हो, पॉडकास्ट उसका किया जाता है। या कोई ऐसा बंदा जो कि साइंटिस्ट हो, या कोई जो उसने ऐसी प्रोडक्टिव चीज की हो, तो उसके बाद आप उसका पॉडकास्ट करें। आप फजूल से घटिया लोगों की जो है वो आप पॉडकास्ट बैठ के करना शुरू कर देते हैं और उसके बाद जो है वो इनको बड़ा फेम मिला और वो खुद कह रही हैं कि लोग मेरी जो है वो वीडियोस उठा कर जो है वो उसके ऊपर काफ़ी सारा जो है कंटेंट बना रहे हैं और जो है वो रिहान तारिक मुझसे फेम ले रहा है। ये कहना है इरफा खान का जो मॉडल है उनका। मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊं कि ज़िंदगी में एक बात याद रखिए कि अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में कहा है कि अपने वालिदैन को उफ तक भी ना कहो। ऐसी गंदी औलाद, ऐसी घटिया औलाद मैंने जिंदगी में पहली बार देखी है जो कह रही है कि मेरे वालिदैन जो है वो मुझे रोक नहीं सकते इस मामले को लेकर, तुम मुझे क्यों रोक रहे हो? ये जो वहां पर ऑडियंस बैठी थी, मैं इस ऑडियंस के ऊपर भी सवाल रखना चाहूंगा कि ये ऑडियंस जब वहां पर बैठ के सवालात कर रही होती है, यही ऑडियंस बाद में बैठकर उधर खड़े होकर सेल्फियां बनवाती है इन घटिया लोगों के साथ। इनके अंदर कुछ भी कोई एबिलिटी नहीं होती, इनको ऐसे बुलाकर बिठा दिया जाता है। मुझे एक बात बताएं कि रिहान तारिक ने जब से इन लोगों को बुलाना शुरू किया और जब से इनके साथ पॉडकास्ट करना शुरू की, मुझे एक भी बंदा जो कंपेटिबल हो, जो इस चीज के जो लगता हो कि यार ये बंदा जो है ना वो बड़ा जबरदस्त काम कर रहा है और इसके ऊपर जो है वो बात की जाए, इसने शमसी तवानाई से जो है वो बिजली को इस तरीके से यूटिलाइज किया, उस बंदे को बिठाकर जो है आप वो उनका इंटरव्यू करें, उसका पॉडकास्ट करें, देन समझ आती है एक चीज। आप किस किस तरह के लोगों को आप उठाकर जो है वो पॉडकास्ट करना शुरू कर देते हैं। आपने हकीम शहजाद लुआपाड़ के साथ जो है पॉडकास्ट किया था, वो मुझे अच्छे तरीके से याद है और पाकिस्तानी इस चीज को देख भी चुके हैं।
اور ہر پاکستانی کی کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے دوسرے کے گھر میں گھس جائے، اور وہ جب گھستا ہے تو اس کے بعد یہاں پر ساری چیزیں جو ہے نا وہ سامنے آتی ہیں۔ تو اس طرح کے لوگوں کو پوڈ کاسٹ کے اندر بلایا جائے، اور میں کہتا ہوں کہ اس طرح کی گندی اولاد جب پیدا ہوتی ہے نا اسی ٹائم ہی مر جائے بہتر ہے۔ اب یہ پوڈ کاسٹ اس کے والدین نے دیکھا ہوگا، اس کے جو ہے وہ رشتہ داروں نے دیکھا ہوگا، وہ کیا سوچتے ہوں گے؟ پاکستان میں ایک ہی چیز ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک ڈالا ہے، 2 گارڈ ساتھ رکھیں اور اس کے بعد آپ ڈالا کلچر کو فروغ دینا شروع کر دیں، اور آپ کہیں کہ جی میں سب سے بڑا جو ہے نا پاکستان کا سب سے بڑا جو ہے وہ میں شخصیت ہوں، اور مجھے جو ہے وہ کوئی بندہ بھی نہیں روک سکتا۔ محترمہ جب وہاں پر جاتی ہے تو ان کے پاس ڈالا کلچر اور گارڈز وہی ہیں۔ اگر یہاں پر کوئی لڑکا ہوتا اور اس کے پاس گارڈز ہوتے تو اس کے ساتھ کیا کیا جانا تھا؟ اس کو فوراً ہی پنجاب حکومت نے اس کو اریسٹ کر دینا تھا۔ کیا ایک لڑکی کو اپنے ساتھ اس طرح گارڈ لے کر پھرنا، مسلح گارڈ لے کر پھرنا، یہ ٹھیک تھا؟ یا وہاں پر بیٹھ کر جو جس طریقے سے یہ بھاشن دے رہی تھی، کوئی ایک چیز مجھے بتا دیں کہ جس میں اس نے اچھی بات کی ہو اور یہ کہا ہو کہ وومن امپاورمنٹ کے اوپر بات کی ہو کہ جو خواتین ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس طرح کی گھر میں صنعت کاری کریں، وہ اس طرح کی دستکاری کریں، وہ اس طرح کی کوئی چیز بنائیں تاکہ وہ بھی مردوں کے شانہ بشانہ مل کے کام کریں، یہ چیز بتائی جانی تھی۔ بلکہ اس نے تو یہاں پر آ کر یہ بتایا کہ مرد ہوتے ہی انتہائی گھٹیا ہیں، مرد کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، یہ چیز آ کے اس نے بتائی ہے۔ اور یقین کریں میں ایک پوڈ کاسٹ ایک اور دیکھ رہا تھا، اس میں ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ جناب افرا خان نے صحیح کر کے دھویا ہے اور 25 مردوں میں بیٹھ کے اکیلی مقابلہ کرتی رہی۔ جناب پہلی بات یہ ہے کہ مقابلہ نہیں ہوتا، یہ انتہائی گھٹیا پن ہوتا ہے کہ 25 مردوں میں ایک عورت، نہ سر پہ کوئی دوپٹہ ہے، نہ کوئی ڈھنگ کی ڈریسنگ ہے، ننگ دھڑنگ جو ہے جیسے بس وہ بیٹھی ہوئی ہے، اور جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ 25 مردوں کا مقابلہ کر رہی ہے۔ مرشد یہ 25 مردوں کا مقابلہ نہیں ہوتا اس چیز کو لے کر۔ اگر آپ کہیں نا کہ یہ مقابلہ ہے تو میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے مقابلے کے اوپر۔ اور پاکستان میں پیمرا کے جتنے بھی رولز ہیں کیا وہ ریحان طارق کے اوپر لاگو نہیں ہوتے؟ کیوں نہیں لاگو ہوتے ان کے اوپر؟ آپ اس طرح کا جو ننگ دھڑنگ سوشل میڈیا پہ دکھا رہے ہیں، کل کو بچے جو ہیں وہ کیا دیکھیں گے؟ آپ کے بچے جنہوں نے فیوچر کے سائنسدان بننا ہے، ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، ان کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ کبھی آپ نے سوچا ہے؟ اگر آپ یہ چیز دکھا رہے ہیں، کیا آپ کے گھر میں یہی پوڈ کاسٹ آپ کا کوئی دیکھ سکتا ہے؟ فضول سے آپ سوال کر رہے ہیں، اور آپ جس طریقے سے وہ بات کر رہے ہیں اس لڑکی کے اوپر، افرا خان کے اوپر ایک جو ہے وہ گھر کے اندر جو ان کی جو ملازمت تھی ان کے اوپر تشدد کا بھی کیس ہے۔ ان کو وہاں پر یہ چیز نہیں سمجھ رہی کہ وومن امپاورمنٹ کیا ہوتی ہے، کہ اگر آپ وہاں پر بیٹھ کر اس طریقے سے بھاشن دے رہی ہیں، آپ کے اوپر تو متعدد کیسز بھی چل رہے ہیں، ایک سیاستدان کے ساتھ بھی آپ کا کوئی کیس کھلا ہوا ہے، آپ وہ چیز بھی ڈسکس کریں، اس چیز کے اوپر آپ تپ گئیں۔ میں اتنا جانتا ہوں کہ اس طرح کی فضول عورتیں معاشرے کے اندر تباہی پھیلا رہی ہیں، معاشرے کے اندر انہوں نے بہت زیادہ نقصان پھیلایا ہے، اور یقیناً یہی چیز جب ایک یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ، ایک کالج کی اسٹوڈنٹ ان تک پہنچے گی، وہ کیا سوچیں گی؟ کوئی سوچنے والا ہے؟ کوئی سمجھنے والا ہے؟ پیمرا کو چاہیے کہ نوٹس لے، اور اس طرح کے فضول جو سوالات جو اس طرح پوچھے جا رہے ہیں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، اور پنجاب حکومت میں ان لوگوں کو روکنا چاہیے۔ اور یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ بہت بڑا گند ہے، اور جو ہے وہ کچھ لوگ جو ہے نا وہ اس طرح اس کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، ٹھڑک پن میں لے رہے ہوتے ہیں کہ جناب یہ کمال کی لڑکی ہے یار، کمال ہے اس کے اندر، یہ چکنی لڑکی ہے، پتہ نہیں کیا کیا لوگ اس طرح کی فضول باتیں کر رہے تھے۔ انتہائی غلط ہے اور شرمندگی والی بات ہے۔ اگر آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کی بہن، میں ریحان طارق سے مخاطب ہوں، کہ آپ کی بہن، آپ کی ماں، آپ وہاں پر بٹھا کر سامنے ان سے پوڈ کاسٹ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے نا۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر ان کے ساتھ بھی اس طرح کا پوڈ کاسٹ مت کریں جو معاشرے کے لیے انتہائی خطرناک ہے، اور یہ انتہائی ایک گھنونا قدم ہوگا۔ ہمیں کچھ پروڈکٹیو کرنا ہے، ہمیں معاشرے کے اندر ایک ایسی چیز لے کر آنی ہے کہ لوگ پھر اس کو فالو کریں۔ آپ نے جس طریقے سے وہ ڈریسنگ دکھائی، وہ ڈریسنگ دیکھنے کے قابل تھی؟ یا وہ جس طریقے سے گارڈ کلچر لے کر آئی، وہ سارا کچھ کرنے آئی، تو وہ چیزیں قابل تھی؟ نہیں نا۔ یہ انتہائی گھٹیا عمل ہے، اور اس چیز کے اوپر میں لوگوں سے بھی یہی کہوں گا کہ وہ
اپلیکیشن لکھیں اور جو ہے وہ پیمرا کو سبمٹ کروائیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کا کوئی رد عمل تو ہونا چاہیے نا. فضول سی باتیں جو ہے وہ انہوں نے پوڈ کاسٹ دھرنا شروع کر دیا. انتہائی گھٹیا عمل ہے. آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو لازمی کمنٹ کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.